بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ایکسپرٹ نے ہاتھ اٹھا لیے ہیں اور انہوں نے پوری دنیا کو کہا ہے کہ بری خبر کے لیے تیار رہیں۔ جی ہاں، جو سب میرین کا واقعہ پرسوں پیش آیا تھا اس پہ ایکسپرٹ نے اب ہاتھ اٹھا لیے ہیں۔ شہزادہ داؤد اپنے بیٹے کے ساتھ جہاں گئے تھے وہ جگہ سے ابھی تک ان کی کوئی خبر نہیں آئی اور اس سب میرین کا بھی کچھ پتہ نہیں چلا، اور ایکسپرٹ نے کہا ہے کہ 2 بجے تک کی آکسیجن موجود ہے، پھر اس کے بعد وہاں زندہ رہنا ناممکن ہوگا، اور یہ ایک انتہائی بری خبر ہے۔ جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کو ابھی تک وہاں ایک بیماری کے بارے میں بتایا جا رہا ہے جو ان کو ہو چکی ہوگی، اس کا نام ہے ہائپوتھرمیا۔ یہ وہ بیماری ہے جو کولڈ ٹیمپریچر کی وجہ سے ہوتی ہے۔ زمین کے 12,000 فٹ نیچے سورج کی روشنی نہیں پہنچ سکتی اور ٹیمپریچر بھی سطح سمندر سے بالکل مختلف ہوتا ہے، جس وجہ سے مسافر وہاں فریز ہو رہے ہوتے ہیں۔ ہائپوتھرمیا سے جسم کے مختلف اعضاء جو ہیں وہ گلنا شروع ہو جاتے ہیں، جو کہ انتہائی دردناک اور ناقابل برداشت عمل ہے۔ اس کے علاوہ وہاں بہت زیادہ اندھیرا ہوتا ہے، یہاں تک کہ آپ اپنا ہاتھ تک نہیں دیکھ سکتے، اور یہ بھی آپ کو مختلف طرح سے اذیت دینے میں بہت ایک اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اب اس ایکسیڈنٹ پر مختلف جو چینلز ہیں وہ ڈاکومنٹری بنائیں گے، جیسے نیٹ فلکس اور جو ہے آپ کا نیشنل جیوگرافک وغیرہ، لیکن پھر بھی جو ڈوبنے کا عمل ہے اور جو یہاں پہ طاقت ہے اس کا اندازہ کوئی نہیں لگائے گا، نہ آج تک لگایا جا سکا۔ حالانکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس چیز کو دریافت کیا جائے کہ وہاں کون سی ایسی چیز ہے جو کہ کشتیوں اور یہ سب میرینز کو بالکل ناکارہ بنا دیتی ہے اور وہ کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں۔ سائنٹسٹ کو اب یہ دریافت کرنا ہوگا کہ اس جگہ پر کون سی ایسی طاقت ہے جو آلات کو ناکارہ کر رہی ہے، بڑے بڑے جہازوں کو غرق کر رہی ہے۔ یہ ایک عجیب اور پراسرار معاملہ ہے جس سے پردہ ہٹنا نہایت ضروری ہے۔ اگر سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے کہ سمندر کی تہہ تک جا سکے تو پھر یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ اس راز سے پردہ اٹھائیں اور دریافت کریں کہ کون سی طاقت ہے جو آلات اور بڑے بڑے بحری جہازوں کو ناکارہ بنا دیتی ہے اور ان سے کوئی اوپر نیچے آگے پیچھے کہیں حرکت نہیں ہوتی اور ان کا جو تعلق ہے وہ منقطع ہو جاتا ہے۔ اگلے کچھ عرصے میں اب تحقیقات ہوں گی تو ہی اصل حقائق سے پردہ اٹھ سکتا ہے۔ فی الحال تو دعا یہ ہے کہ جو مسافر نیچے پھنسے ہوئے ہیں ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، ان کے لیے خدا آسانیاں پیدا کرے، آمین۔